है, ये इंसानों की लिखी हुई है ना, इमामों की लिखी हुई है। जैसे बाबे कोई शय नहीं, मेरी नजर में मैं जो समझता हूँ कुरान के सामने हदीसें कोई शय कुरान को आप क्यों नहीं मानते फिर? और मैं कुरान को मानता हूँ। आप सुने, में अब इन हदीसों को कुरान रिजेक्ट कर रहा है, सुन लें। नहीं, मैंने नहीं सुनना। नहीं सुने, ये है तो आपको सुननी पड़ेगी, सबको सुननी पड़ेगी, कोई सुने, सबको सुननी पड़ेगी। जब आप आलिम नहीं तो ये आप जो आता है ये मेरी जिंदगी है, ये इंसानों की लिखी हुई है ना, इसको रिजेक्ट कर। नमाज का तरीका भी हदीस में है, कुरान में तो नहीं है, और हदीस में भी नहीं है। और इंसानों को आपने मानना है, इंसानों को मानना है। अच्छा हो गया, बैठे। अच्छा, नमाज के तरीके तक तो मैंने आपको भी रिवायती मौलवी पाया है जो बात नहीं मानते, हक नहीं मानते। आपकी बात की है। आपने कहा मैंने कुरान पढ़ा, मैंने कहा कुरान में आज के महीने का है। यार है कोई सवाल है? अच्छा, चीज मैं कहती मेरे सूरह हाज है कुरान जो मैंने बयान किया है, असल ये कुरान के साथ हदीसें आपने शिरक की है और उसके लिए ऐत बता दी है, वल्लाह जीना यो में नूना बिमाउन से लाइक का बिमाउन भी शिरक किया, वाला आज के महीने नहीं मान रहे कुरान से। और यार मैं सारा कुछ कुरान को मानता हूँ, कुरान ही मेरे लिए सनद। अगर कुरान ना होता, इसकी सच्चाई ना मानता, मैं तो वो मुनकर। मिर्ज़ा जेलमी की एकेडमी में एक आदमी खड़ा हुआ और उसने खड़ा होके मिर्ज़ा जेलमी के नारे के मुताबिक के बाबे ते शाही कोई नहीं, इसके नतीजे में मिर्ज़ा जेलमी के सामने उसने जो बातें की हैं, ये मिर्ज़ा जेलमी के इसी नारे का नतीजा और रिज़ल्ट सामने आ रहा है कि लोग इस कदर बेबाक और जरी हो चुके हैं कि वो अहादीस तय्यबात और अहादीस की किताबों को कोई अहमियत नहीं दे रहे। मिर्ज़ा जेलमी के सामने जिस बंदे ने खड़े होकर ये बात की है, उसने ये इस बात का इकरार किया है कि मैं मिर्ज़ा जेलमी को सुनता हूँ और मिर्ज़ा की वीडियोज़ को मैं देखता हूँ, लोगों को कहता हूँ कि मिर्ज़ा साहब को सुने। और उसने मिर्ज़ा के सामने इस बात का इजहार किया और ऐलान किया है कि ये जो हदीसें हैं ये तो कुरान के सामने शाही कोई नहीं है। आपने इन हदीसों को कुरान के मुकाबले में या कुरान के साथ रख के ये आप शिरक कर रहे हैं। मिर्ज़ा जेलमी को तौहीद का सबक दिया है मिर्ज़ा जेलमी के सामने इसकी एकेडमी में एक बंदे ने खड़ा होके। अब ये देख ले कि मिर्ज़ा जेलमी जो है वो अक्सर औकात ये जुमला बोलता है, ये नारा और राग अलापता है कि बाबे तो शाही कोई नहीं। अब ये जो बाबे ते शाही कोई नहीं, ये जुमला किस लिए बोलता है? ये सूफिया का औलिया अल्लाह का इनकार करने के लिए। बाबों के मसले पर मिर्ज़ा जेलमी ने इतने यू टर्न लिए हैं, इतने यू टर्न लिए हैं। एक वक्त था कि ये कहता था कि मैं पुराने बाबों को मानता हूँ, नए को नहीं मानता, दरमियानों को नहीं मानता। फिर एक वक्त आया कि कहा कि मैं 300 साल के अंदर अंदर जो बाबे हैं उनको मानता हूँ। फिर कहता है जिन्होंने किताबें लिखी हैं मैं किताबों वाले बाबों को मानता हूँ और दूसरे बाबों को नहीं मानता। फिर ये कहा कि मैं तो मेरे बाबे तो हैं सहाबा इकराम और ताबईन। फिर उससे आगे फिर चला गया कि मेरे जो बाबे हैं वो तो अल्लाह के नबी हैं और खुलफाए राशिदीन। और फिर इससे आगे मिर्ज़ा जेलमी ने जो आखिरी बयान दिया वो ये कि मेरा तो एक ही बाबा है जिसकी कब्र मदीने में है। और आजकल यही बात कर रहा है कि मैं तो सबको वहाँ लेके जाता हूँ जिसकी कब्र मदीने में है। तो बात यह है कि बाबों के बगैर मिर्ज़ा जेलमी अगर ये दावा करे कि मैं दीन मुकम्मल ले लूँगा तो बाबों के बगैर हमारे पास दीन मुकम्मल नहीं रहता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी कदर के सहाबा इकराम वो उम्मत के सबसे पहले बाबे हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को अपने खुलफाए राशिदीन और अपने सहाबा के सुपुर्द किया है। और सही हदीस इब्न माजा में, मुसद्दरिक के हाकिम और दीगर कुतुब हदीस में हदीस मौजूद है। सही हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इक्तदू बिल्लज़ैन मिन बादी, मेरे बाद दो शख्सों की पैरवी करना, अबू बकर की और उमर की। तो हुजूर ने अबू बकर और उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा की पैरवी करने का हुक्म दिया। यानी हुजूर ने उम्मत को हुक्म दिया कि तुमने इन बाबों की इक्तदा करनी है, इनकी पैरवी करनी है। और सुन्ने अबी दाऊद में सही हदीस है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं याइश मिनकुम बादी फसयरा इख्तिलाफन कसीरा, जो तुम में से मेरे बाद जिंदा रहेगा तो वह बहुत ज़्यादा इख्तिलाफात देखेगा। तो ऐसी सूरत या हाल में तुमने क्या करना है, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइल महदीयीन अर्राशिदीन, तुम पर मेरी और मेरे खुलफाए महदीयीन अर्राशिदीन की सुन्नत लाजिम है। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो उम्मत को खुलफाए राशिदीन की तरफ राग़िब किया और कहा कि तुमने इनकी पैरवी करनी है, इनके पीछे चलना है, इनकी इताअत करनी है। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो उम्मत को बाबों के हवाले किया और बताया कि तुमने बाबों की पैरवी करनी है, बाबों के पीछे चलना है। अगर बाबों को दीन से निकाल दे तो हमारे पास दीन बाकी नहीं रहता। हदीस की कोई किताब उठाकर देख लें, सही बुखारी ही की पहली हदीस उठाकर देख लें। इमाम बुखारी जब भी हदीस लेके आते हैं तो बाबों से लेके आते हैं। अगर बाबों का इनकार कर दें, मसला इमाम बुखारी बाबे हैं उम्मत के,
اگر بابوں کو چھوڑ دیں, بابوں کا انکار کر دیں, امام بخاری کی شخصیت کو ہم مجروح قرار دے دیں اور انکار کر دیں, تو صحیح بخاری تو گئی, ختم ہو گئی, کتاب ہی سرے سے جاتی رہے گی. پھر امام بخاری نے حدیث بیان کی اپنے باب امام عبداللہ بن زبیر حمیدی سے, اور وہ بیان کرتے ہیں امام سفیان سے, وہ بیان کرتے ہیں یحییٰ بن سعید الانصاری سے, اور وہ بیان کرتے ہیں محمد بن ابراہیم تیمی سے, اور وہ بیان کرتے ہیں آگے علقمہ بن وقاص لیثی سے, وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے, یعنی اعمال کے ثواب کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو اب یہ جو حدیث ہے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے, یہ ہمیں پہنچی ہے بابوں کے تھرو. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی امت کے وہ پہلے بابے جنہوں نے اس حدیث کو بیان کیا, اور ان سے پھر علقمہ بن وقاص تابعی, اور ان سے آگے محمد بن ابراہیم نے, اور ان سے آگے اس حدیث کو بیان کیا ہے امام یحییٰ بن سعید نے, اور ان کے بعد ان سے حدیث کو بیان کیا سفیان نے, اور ان سے بیان کیا عبداللہ بن زبیر حمیدی نے, اور ان سے بیان کیا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے. تو بابوں کے تھرو یہ حدیث ہم تک پہنچی, اور جتنی یہ حدیث ہے کتب حدیث میں وہ بابوں کے ذریعے ہم تک پہنچی ہیں. اور مرزا کیا کہتا ہے, بابے تے شے کوئی نہیں, بابے تے شے کوئی نہیں. بھئی اگر بابوں کا انکار کر دیا جائے تو اس کا نتیجہ پھر انکار حدیث آئے گا, اس کا نتیجہ پھر حدیث کی جو صحیح فہم ہے اس کا انکار لازم آئے گا, کیونکہ ہمیں حدیث بھی بابوں کے ذریعے ملی ہے, اور حدیث کا فہم اور حدیث کی سمجھ بھی بابوں کے تھرو ہم لیتے ہیں. مرزا جیلمی کی سمجھ اور فہم کو ہم قبول نہیں کرتے. اب یہ بابوں سے دور کرنے کی یہ سازش ہے, اس کا اینڈ رزلٹ اور نتیجہ یہ ہے کہ مرزا جیلمی اپنی منمانی کرنا چاہتا ہے, اور حدیث کے اندر اپنی فہم کو دخل دینا چاہتا ہے, اپنی جو الٹی سمجھ اور سوچ اور عقل ہے اس کے مطابق حدیث کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہے. جبکہ ہم جیسے حدیث بابوں سے لے رہے ہیں, اسی طریقے سے حدیث کی فہم اور سمجھ بھی بابوں سے لیں گے جو ہمارے بابوں نے, یعنی ہمارے بزرگوں نے اور اسلاف اور محدثین اور فقہاء نے بیان کی ہے. اور یہ دیکھ لیں کہ مرزا جیلمی کے اس نعرے کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ مرزا جیلمی کو سننے والے لوگ وہ منکر حدیث ہو رہے ہیں, نعوذ باللہ تعالیٰ. اور یہاں سے یہ بات بھی واضح ہوگی کہ جیسے مرزا جیلمی یہ کہتا ہے کہ یہ جو انکار حدیث ہوا ہے اور منکرین حدیث پیدا ہوئے ہیں, یہ ضعیف احادیث کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں. یہ مرزا جیلمی کا دعویٰ بالکل باطل اور جھوٹ ہے, بالکل فراڈ ہے. کیونکہ جتنے منکرین حدیث ہیں آپ ان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں, ان کی کتابیں موجود ہیں منکرین حدیث کی, ان کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیں. منکرین حدیث جو ہیں اپنے دلائل میں بخاری مسلم کے حوالے پیش کرتے ہیں, بخاری مسلم کے اندر موجود احادیث کو اپنے ذہن سے اس کی وضاحت کرتے ہیں, اور اپنی الٹی سوچ سے ان کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس میں پھر یہ ہے کہ اس کا انکار کرتے ہیں اور بخاری مسلم کے حوالے دے کے انکار حدیث کر رہے ہیں. آپ ڈاکٹر شبیر کی کتابیں اٹھا لیں, غلام احمد پرویز کی کتابیں اٹھا لیں, آپ سر سید کے نظریات کو دیکھ لیں, جوید احمد غامدی کے نظریات کو دیکھ لیں. جن لوگوں نے احادیث کا انکار کیا ہے ان لوگوں نے یہ نہیں کہا کہ ضعیف حدیثیں جو ہیں ان کی وجہ سے حدیثیں غیر معتبر اور ناقابل اعتبار قرار پاتی ہیں, بلکہ انہوں نے حدیث کی جو صحیح کتابیں ہیں, صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ایسی روایات نکال کے اپنی اس پہ تبع آزمائی کر کے حدیث کا انکار کرنے کی کوشش کی ہے. اور مرزا جیلمی کا یہ کہنا کہ یہ ضعیف احادیث کی وجہ سے منکر حدیث پیدا ہوئی, یہ بالکل مرزا جیلمی کا دعویٰ باطل ہے. اور پھر اس حوالے سے مرزا جیلمی نے جو وہاں اکیڈمی میں بیان دیا اس آدمی کو, اور اس کو کہا کہ آپ عالم نہیں ہیں تو آپ اسٹوڈنٹ بن کے بات کریں, آپ عالم نہیں ہیں. اور مرزا نے اس کا تسلی بخش جواب نہیں دیا. اب مرزا جیلمی کے فالورز اور اس کے چاہنے والے وہ مرزا کے اخلاق حسنہ کی بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی ایک بندے نے کتنی سختی کے ساتھ مرزا صاحب سے سوال کیا اور مرزا صاحب نے کس طریقے سے جواب دیا, اور مرزا صاحب نے بالکل جناب کوئی غصہ نہیں کیا, کوئی اس کا گلہ نہیں کیا, اس کی کوئی بےزتی نہیں کی. کسی عالم سے یہ سوال کیا ہوتا تو اس کی جناب ٹھیک ٹھاک بےزتی ہو جاتی اس سوال کرنے والے کی. جبکہ بحمد تعالیٰ ہمارے دروس ہوتے ہیں, میرے اپنے ذاتی جہاں درس ہوتے ہیں, باقاعدہ ماہانہ پروگرام ہوتے ہیں, کئی مرزا کے فالورز اور نوجوان اس کے چاہنے والے جو ہیں وہ آ کے کھڑے ہو کے سوالات کرتے ہیں. ہم نے کبھی کسی کی بےزتی نہیں کی, نہ کبھی کی توہین کرنے کی کوشش کی ہے, نہ کبھی کسی کی انسلٹ کرنے کی کوشش کی ہے, بلکہ بحمد تعالیٰ خوش اسلوبی کے ساتھ بڑے سنجیدہ اور شائستگی کے ساتھ جواب دینے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ یہ بندہ جو ہے یہ اس کو اطمینان حاصل ہو جائے. جبکہ مرزا کے اپنے بیانات
ریکارڈر موجود ہیں، کبھی کسی کو کھوتے گھوڑے سنا رہا ہوتا ہے، کبھی کسی کو کہتا ہے یہ بھونک رہے ہیں، کبھی یہ کہتا ہے وہ اس کے مرزا کے ایک فالور نے سوال کیا تو یہ کہتا ہے ٹھیک ہے آپ بھی لوچ تاڑ لیں. اس طرح کی جو نا وہ زبان استعمال کرتا ہے جو سوال کرنے والوں کو. اور مرزا جیلمی کے جو فالورز ہیں وہ یہ ثابت کر رہے ہیں کہ مرزا صاحب تو بڑے اخلاق حسنہ کے مالک ہے جناب، وہ تو سائل کو اس آسان انداز میں جواب دیتے ہیں کہ علماء تو اس طرح جواب ہی نہیں دے سکتے.